मैं हाफिज़ कुरान था। मैंने जिंदगी में कभी गुनाह नहीं किया था। मुझे बीवी भी ऐसी ही पाक साफ चाहिए थी। शादी हुई तो मेरी बीवी मेरा बहुत ख्याल रखती, बहुत नेक थी, लेकिन मेरी रूह तो तब लर्जी जब शादी के 5 माह बाद ही बीवी ने एक बच्चे को जन्म दिया। मैं तो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहा था। जब बीवी से पूछा किसका गुनाह है तो वो रोते हुए कहने लगी, आप ही का है। मेरे तो होश उड़ गए, क्योंकि मुझे मालूम था कि बीवी झूठ बोल रही है। राज जानने के लिए जो ही बच्चे का डीएनए टेस्ट करवाया तो मेरे पांव तले से जमीन निकल गई, क्योंकि वो तो सच में मेरा नाम मौलवी करमदीन है। मैंने 12 साल की उम्र में ही कुरान हिफ्ज कर लिया था। मुझे इस बात पर यकीन था कि जैसे आप खुद होते हैं वैसे ही आपको हम सफर भी मिलती है। मेरे घर में मेरी माँ और 2 जवान बहनें थीं। मैं तो यही चाहता था कि पहले मेरी बहनों की शादी हो, लेकिन उनकी उम्र अभी छोटी थी, इसलिए माँ के कहने पर पहले मेरी शादी करवाने के बारे में सोचा गया। हर माँ की तरह वो हसीनो जमील बहू की तलाश में थी। बहरहाल मेरा ऐसा कोई भी ख्याल नहीं था और ना ही फरमाइश थी कि मुझे इस तरह की बीवी चाहिए, लेकिन एक चीज मुझे अपनी बीवी में जरूर चाहिए थी और वो थी पाक दामनी और बाकिरदार होना। मैं चाहता था कि जैसे मैंने आज तक किसी लड़की को आंख उठाकर नहीं देखा, अपनी जिंदगी में कोई बड़ा तो क्या छोटा गुनाह भी नहीं किया, अल्लाह की बताई हुई सारी तालीमात पर अमल करने की कोशिश की है। इसी तरह मेरी बीवी भी एक बहुत अच्छी पारसा और नेक इंसान हो। बेशक ऐसा चाहने में कोई बुराई नहीं थी। इंसान तो यही चाहता है कि उसकी हम सफर अच्छी हो, लेकिन किस्मत ने मेरे लिए इतने इम्तहानात रखे होंगे ये मैंने सोचा भी नहीं था। मेरी होने वाली बीवी का नाम लाइबा था। वो मुझसे उम्र में 8 साल छोटी थी। मुझे उसकी तस्वीर दिखाई गई तो मैं तो उसी बात पर गुस्सा हो गया कि ये तस्वीर जाने पहले किस किसने देखी होगी, लेकिन मेरी माँ ने बताया कि तेरी तो बात पक्की करवा दी है, अब ये लड़की तेरी है इसलिए तुझे दिखा रहे हैं। इससे पहले लाइबा को किसी गैर मर्द ने देखा तक नहीं है। मैं झूठ नहीं बोलूंगा, वो देखने में तो बहुत हसीन थी, इतनी हसीन कि मुझ जैसे नेक और पारसा इंसान का दिल भी एक पल को हिल सा गया। लेकिन जैसे मैंने कहा वो मेरी हो चुकी थी। मैं किसी मंगनी मेहंदी वगैरह की रस्मों और तकरीबात पर यकीन नहीं रखता था, इसलिए मैंने कहा कि बस एक ही रस्म होगी और वो है रस्म निकाह। उसके बाद अगर मेरी जेब ने इजाजत दी तो मैं वलीमा भी करूंगा, लेकिन मेरे लिए फिलहाल सिर्फ निकाह की रस्म ही जरूरी है। मैंने अपनी शादी इस्लामी तरीके से करवाई। मैं बहुत ज्यादा असूल परस्त बन रहा था। मुझे क्या पता था कि मेरे सारे असूल धरे रह जाएंगे। लाइबा मेरे निकाह में आ गई। मेरे घर में अब भी वो मेरी बीवी थी। मैं उससे बहुत खुश था। मुझे वो बहुत प्यारी लग रही थी। पहले दिन मैंने उसे बताया कि उसे किस तरह रहना है, क्या करना है, सबकी इज्जत करनी है। वो सब कुछ चुपचाप सुनती रही। उसने कहा कि आप फिक्र ही ना करें, मैं किसी को भी गलती या शिकायत का मौका नहीं दूंगी। कोशिश करूंगी हर तरह से आपको खुश रख सकूं, और वो ऐसा करने में कामयाब भी हुई थी। मेरा बहुत ख्याल रखती। मेरे मिजाज का भी उसे पता होता कि उसे कब मुझसे कौन सी बात करनी है, और इस बात से मुझे बहुत खुशी होती थी। वो ना कोई फरमाइश करती, ना ही कोई ऐसी बात जिससे मुझे तकलीफ हो। नमाज भी वक्त पर पढ़ती और पर्दे का भी ख्याल रखती। शादी के बाद तो बड़े बड़ों की नमाजें छूट जाती हैं। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ कि मेरी नमाज छूट गई, लेकिन लाइबा ने अपनी नमाज पढ़ी। उसने एक दिन भी सुस्ती नहीं की। मैं तो इतना खुश था कि बता नहीं सकता। मुझे तो मुझसे भी ज्यादा नेक बीवी मिल गई थी। एक दिन मेरी बीवी की तबीयत खराब हो गई। वो चकराकर गिर पड़ी। मेरी अम्मी ने तो फौरन ही कह दिया कि खुशखबरी है। भला और क्या हो सकता है। खैर उसे डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर ने भी यही कहा कि लाइबा माँ बनने वाली है। मैं बहुत खुश हुआ। अल्लाह ने नेक बीवी दी, और अब अगर औलाद भी अता फरमा दे तो मेरी जिंदगी सेट हो जाएगी। मुझे और कुछ नहीं चाहिए। मेरी बीवी उम्मीद से थी। हम सब मिलकर उसका बहुत ख्याल रखते। मैं घर में इस्लामी असूलों का पाबंद था। मेरी बीवी मेरे घर वालों या मेरी माँ बहनों का काम नहीं करती। वो सिर्फ मेरा काम करती थी, क्योंकि ये उसका फर्ज नहीं था। और जबकि मुझे पता था कि वो बीमार है तो मैं अपने काम खुद करने की कोशिश करता। बेशक अपने काम खुद करना सुन्नत है। मेरी बीवी का अभी दूसरा माह था कि उसका पेट बढ़ने लगा।
یہ بات میری ماں نے نوٹ کی اور ان کا کہنا تھا کہ 2 مہینے تک تو پتہ ہی نہیں چلتا کہ عورت امید سے ہے یا کمواری ہے، لیکن تمہاری بیوی کا پیٹ تو اتنا بڑھ گیا ہے، کہیں کوئی مسئلہ نہ ہو۔ ہم بھی پریشان تھے، ایسا نہ ہو کوئی پرابلم ہو اور ہمیں پتہ ہی نہ ہو۔ ڈاکٹر کے پاس لے کر گئے، ڈاکٹر نے کہا کہ سب کچھ ٹھیک ہے۔ میں بھی یہی سوچ کر خوش ہو گیا کہ شاید ہماری ہونے والی اولاد صحت مند ہے یا اللہ تعالیٰ ہمیں ایک ساتھ 2-3 بچوں سے نوازنے والا ہے۔ اس سے بڑی خوشخبری بھی اور کیا ہو سکتی تھی۔ میں بہت خوش تھا۔ اچانک رات کو اس کے پیٹ میں درد ہوا کہ یہ روٹین کا درد ہے، لیکن تب تک میری بیوی کا پیٹ بالکل ایسی عورت کی طرح تھا جیسا کہ 9 ماہ کا بچہ ہو۔ ڈاکٹر نے کہا کہ ان کا ٹائم پورا ہو گیا ہے۔ ہم نے کہا ایسے کیسے ہو سکتا ہے، ان کا 5واں مہینہ ہے۔ ڈاکٹر نے کہا پھر شاید ان کا بچہ صحیح نہیں، اس کی جان کو خطرہ ہے یا ان کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو گیا ہے، آپ دعا کریں۔ ہم سب پریشان ہو گئے کیونکہ یہ میری پہلی اولاد تھی اور میری بیوی کی جان کو خطرہ تھا۔ میں تو تسبیح پڑھ رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ سب خیر ہو۔ ان کا کہنا تھا کہ آپریشن کرنا ہوگا، اس کا مطلب کہ معاملہ سنگین تھا۔ شاید میری بیوی کو بچا لیتے پر میرا بچہ اس دنیا میں نہ آ پاتا۔ ابھی سے میں بہت دکھی ہو گیا۔ بچے کے لیے میں نے کیا کیا خواب سجائے تھے، لیکن کچھ دیر بعد ڈاکٹر نے بچے کو باہر بھیج دیا۔ میں ایک بیٹے کا باپ بن گیا تھا۔ بچہ بالکل خیریت سے تھا، لیکن یہ کیسے ہو سکتا تھا؟ 5 ماہ میں تو بچے کی نشو و نما اتنی نہیں ہوئی ہوتی جتنی اس بچے کی ہوئی تھی۔ وہ بچہ بہت صحت مند تھا۔ میری ماں نے ڈاکٹر صاحب سے میری بیوی کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے کہا کہ آپ کی بیوی بھی خیریت سے ہے۔ پھر میں نے ڈاکٹر کو کہا کہ 1 منٹ میری بات غور سے سن لیں۔ ان کا 5واں مہینہ تھا۔ یہ بچہ دیکھ کر ایسا نہیں لگتا کہ یہ 5 مہینے کا حمل تھا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ ان کا 5واں مہینہ نہیں تھا۔ بچے کو دیکھیں، ہم لوگ سارا دن یہی کام کرتے ہیں۔ 5ویں مہینے میں نہ تو بچہ ایسا ہوتا ہے اور نہ ہی اس طرح کی صورتحال بنتی ہے۔ آپ کی بیوی بالکل ٹھیک ہے، بچہ بھی ٹھیک ہے اور اللہ کے کرم سے ان کا آپریشن بھی نہیں ہوا۔ اللہ نے کرم کر دیا ہے اور نارمل ڈیلیوری سے بچہ پیدا ہوا ہے۔ آپ کو جس کسی نے بھی کہا ہے کہ ان کا 5واں مہینہ ہے، اس نے آپ سے جھوٹ بولا ہے۔ آپ خود دیکھ سکتے ہیں کیا 5ویں ماہ میں اس طرح کا حمل ہوتا ہے؟ آپ کو تو اتنا اندازہ نہیں ہوگا۔ آپ اپنی امی اپنے گھر کی عورتوں سے پوچھیں، کیا ان کو نہیں پتا؟ ڈاکٹر تو یہی سمجھ رہی تھی کہ شاید ہمیں غلط فہمی ہوئی ہے یا کسی نے ہمیں غلط بتایا تھا، لیکن میں تو سمجھ گیا تھا۔ میری تو دنیا ہی لٹ گئی تھی۔ شادی کے 5 مہینے بعد میری بیوی ایک صحت مند بچے کی ماں بن گئی۔ اس کا مطلب یہی تھا کہ شادی سے پہلے ہی وہ بچہ اس کی کوکھ میں تھا اور وہ بچہ میرا نہیں تھا۔ میں اپنی بیوی کو پاک صاف سمجھتا تھا، اس نے مجھے اتنا بڑا دھوکہ دیا۔ وہ شادی سے پہلے ہی امید سے تھی۔ یہ گناہ کسی اور کا تھا جس کو میرے نام سے اس دنیا میں لے آئی۔ میں نے اس کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہ کیا۔ میں اپنے گھر چلا آیا، بہت اداس اور پریشان تھا۔ بیوی کو ہسپتال میں چھوڑا نہیں جا سکتا تھا، اس کو ہسپتال سے واپس لے آئے۔ میری بہنوں کو معلوم نہیں تھا کہ یہ سب بات ہے۔ یہ بات صرف میری امی اور مجھ تک ہے۔ بہنیں اس کا خیال رکھ رہی تھیں اور وہ پھپھو بننے کی خوشی میں بہت زیادہ خوش نظر آ رہی تھیں، جبکہ میری بیوی بھی کافی پریشان تھی۔ اس کی شکل سے لگ رہا تھا جیسے اس کے دل میں کوئی چور ہے۔ بہنوں کی ضد تھی کہ بھابھی کو کچھ دن ہمارے ہی کمرے میں رہنے دو، ویسے بھی ان کی کوئی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ہم اس کا بہت خیال رکھیں گی۔ مجھے کوئی شوق نہیں تھا اسے اپنے کمرے میں لے جانے کا۔ وہ میری بہنوں کے ساتھ 1 ہفتے تک رہی۔ جب اس کی طبیعت کچھ بہتر ہوئی تو ایک رات جب میں اپنے کام سے گھر واپس آیا تو میرے کمرے میں بیٹھی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ اسے میرے کمرے میں آنے کی جرأت کیسے ہوئی؟ تمہارا جب تک کوئی فیصلہ نہیں کر دیتا تم میری بیوی نہیں ہو سکتی۔ میں تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ وہ بری طرح رونے لگی۔ آخر میرا قصور کیا ہے؟ میں نے کیا کیا ہے؟ میں نے کہا کہ تمہیں اب تک یہ نہیں پتا کہ تم نے کیا کیا ہے۔ 5 مہینے بعد بچے کی ماں بن گئی۔ کس کا ہے یہ بچہ؟ شادی سے پہلے تمہارا کس کے ساتھ تعلق تھا؟
یہ سب مجھے تم پہلے بتا دیتی، میں تمہارے ساتھ کبھی شادی نہ کرتا۔ اتنی حسین لڑکی کا پہلے کوئی چکر نہ رہا ہو، یہ کیسے ممکن ہے؟ آج کل تو معاشرہ بھی بہت خراب ہے، توبہ توبہ کس کا گناہ اٹھا کر ہمارے گھر میں لے آئی ہو۔ میری بیوی ہاتھ جوڑنے لگی، خدا کے لیے ایسی باتیں نہ کریں، ایسا کچھ نہیں ہے، یہ اولاد ہے آپ کی، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، میرا اللہ جانتا ہے کہ میں بے قصور ہوں۔ میں نے کہا کہ خبردار، جو اپنی زبان سے اللہ کا نام لیا، اتنا بڑا گناہ کر کے، اپنے شوہر کو دھوکہ دے کر، سارے معاشرے کے اصول توڑ کر، اللہ کا نام تمہاری زبان سے اچھا نہیں لگ رہا۔ وہ بری طرح رو رہی تھی، بچہ بھی اس کی گود میں تھا۔ میں نے کہا چلی جاؤ یہاں سے، خبردار جو اس کو بھی اس کمرے میں لے کر آئیں، میں کل ہی تمہارا کوئی فیصلہ کر دوں گا۔ میں کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہا، میں یہ بات کسی کو بتا کر اپنا تماشا نہیں بنانا چاہتا، لیکن ایسی عورت کے ساتھ میں رہ بھی نہیں سکتا جس نے مجھے اتنا بڑا دھوکہ دیا تھا، اور اس کی اولاد کو میں کیوں پالتا؟ وہ بچہ تو میرا تھا ہی نہیں، وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ جب محلے کی عورتوں کو پتہ چلا کہ بچہ اس گھر میں آ گیا ہے، بچے کی آواز محلے میں گونج رہی تھی، بچہ بہت روتا تھا۔ انہوں نے عجیب و غریب باتیں شروع کر دی۔ 2 عورتیں امی سے ملنے آئیں۔ میری امی نے میری بیوی کو کہہ دیا کہ خبردار جو ان کے سامنے آئیں، بچے کو بھی لے کر نہ آنا، وہ تمہیں دیکھنے نہیں آ رہی۔ میری ماں کا بھی میری بیوی سے رویہ بہت بدل گیا تھا۔ عورت نے کہا کہ آپ کی بہو کا بچہ پیدا ہو گیا ہے، سنا ہے بیٹے کی ماں بنی ہے، لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 5 مہینے بعد ہی بیٹے کی ماں بن گئی؟ کیا بچہ وقت سے پہلے پیدا ہو گیا؟ لیکن اگر وقت سے پہلے ہوتا تو اس دنیا میں کیسے آتا؟ 5 ماہ میں تو کسی کی ڈلیوری ہوتی نہیں سنی ہم نے۔ پیچھے سے بچے کے رونے کی آواز آئی، آواز سے خاصا بڑا بچہ لگ رہا تھا۔ یہ بچہ آپ کے بیٹے کا نہیں ہے۔ میری ماں کیا کہتی، وہ تو ایسی معصوم عورت تھی۔ جب اسے لگا کہ یہ عورت تو میرے گھر پر بات کرنے کے لیے بیٹھی ہے، تو انہوں نے سارا ملبہ میری بیوی پر پھینک دیا اور کہا اس نے ہمیں دھوکہ دیا ہے، ہمیں کیا پتا تھا، خاندان کی تھوڑی ہے، خاندان سے ہوتی تو کم سے کم تسلی تو ہوتی، بس اب ہم کیا کر سکتے ہیں۔ پھر میں نے کہا کہ ایسی بات ہے تو گھر میں کیوں رکھا ہے، گھر سے نکال دو اس کو بھی اور اس کے گناہ کو بھی۔ میری بیوی چلاتی ہوئی اور اس بچے کو اٹھا کر سب کے سامنے آ گئی، کہنے لگی کہ یہ گناہ نہیں ہے، میری اولاد ہے، تم لوگوں کو شرم آنی چاہیے کسی کے گھر میں آ کر ان کے معاملات میں ٹانگ اڑاتے ہوئے۔ خبردار جو میرے بچے کو گناہ کہا، تم سب کو جان سے مار دوں گی۔ میری بیوی نے ڈنڈا اٹھا لیا اور عورتوں کی طرف لپکی۔ شاید وہ ان سب سے بہت پریشان ہو چکی تھی، اس نے سارا غصہ عورتوں پر ہی نکالنا تھا۔ میں گھر میں ہی تھا، اس پاگل کو روکو، نہیں تو یہ کسی کی جان لے کر جائے گی، سارا الزام ہمارے اوپر آ جائے گا۔ میں نے اپنی بیوی کو روکنے کی خاطر اس کے منہ پر تھپڑ دے مارا، وہ بری طرح زمین پر گر گئی، پر اپنے بچے کو بچا لیا۔ اس کے منہ سے بد دعا نکلی۔ اس نے کہا کہ مجھ پر یقین نہ کرنے والوں اور مجھے بد کردار کہنے والوں کو اللہ تم سب کو برباد کرے گا۔ میری بیوی دن رات یہی کہتی کہ یہ بچہ تمہارا ہے، میں نے تمہارے ساتھ کوئی بھی دھوکہ نہیں کیا، کوئی بے وفائی نہیں کی، میرا اللہ جانتا ہے۔ مجھے اس کے اعتبار پر شک ہوتا کہ کوئی جھوٹ اتنے یقین سے نہیں بولتا۔ وہ میری آنکھوں میں دیکھ کر بولا کرتی، جھوٹا انسان آنکھوں میں دیکھ کر نہیں بولتا۔ مجھے وہ سچی لگتی تھی۔ میری ماں اس حادثے کے بعد اس بات پر لگی تھی کہ بس اسے فارغ کرو اور اس گھر سے نکال دو، لیکن میں نے ساری زندگی اسلام کے اصولوں کے مطابق گزاری تھی۔ مجھے میری بیوی کو صفائی کا حق دینا چاہیے تھا۔ میں نے کہا ہم اس بچے کا DNA ٹیسٹ کروائیں گے۔ جب میں نے ایسا کہا تو میرے گھر میں بہت لڑائی بنی۔ میری ماں نے کہا DNA ٹیسٹ سے کچھ نہیں ہوتا، یہ سب امیروں کے چونچلے ہیں، تم خود سوچو کہ کون سی عورت 5 مہینے میں بچہ پیدا کر سکتی ہے۔ ساری زندگی گزر گئی، ہزاروں عورتوں کے بارے میں سنا، اپنے خاندان کے بارے میں سوچو، کیا ایسا ہوا ہے؟ کیا تم نے کبھی سنا ہے؟ اپنے دوستوں سے پوچھو، یہ تمہاری زندگی اور وقت برباد کر رہی ہے۔ مرد کا کچھ نہیں جاتا، تمہارا بھی کچھ نہیں گیا۔ ابھی تو شادی کو پورا سال بھی نہیں ہوا ہے، لیکن میں نے ارادہ کیا تھا کہ میں اپنی بیوی کو ایک موقع ضرور دوں گا، نہیں تو وہ ساری زندگی سوچتی رہے گی کہ میں نے اس کو موقع نہیں دیا تھا، اور شاید میرے دل میں بھی یہی خلش رہے گی۔ ڈاکٹر کے پاس گیا، ڈاکٹر نے کہا کہ اپنی بیوی اور بچے کو لے آئیں۔ انہوں نے ہمارے خون سے نمونے لیے،
टेस्ट करने को। उन्होंने कहा कि 1 हफ्ते बाद आपको रिपोर्ट मिल जाएगी। मैंने अपनी बीवी से कह दिया, 1 हफ्ते बाद तुम्हारी किस्मत का फैसला हो जाएगा। अगर ये बच्चा मेरा नहीं तो उसी वक्त मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। हालांकि मैं तलाक देना नहीं चाहता था। अल्लाह ताला तलाक देने वाले लोगों को पसंद नहीं करता, लेकिन मैं मजबूर हूँ। अल्लाह देख रहा है, जाने कैसे पर मेरी बीवी को अचानक से सब्र आ गया। वो पिछले 2 महीनों से बुरी तरह रो रही थी। सबको ये कहती कि ये औलाद इसकी है, उसने कुछ नहीं किया, लेकिन वो खामोश हो गई। उसने कहा, ठीक है, 1 हफ्ते के बाद रिपोर्ट के मुताबिक आप जो भी फैसला करेंगे मुझे मंजूर होगा। अगर आपको यकीन आ जाए कि ये बच्चा आपका नहीं तो बेशक आप मुझे तलाक देने में 2 पल भी ना लगाइएगा, पर अगर ये बच्चा आपका हुआ तो फिर मैं भी आपको एक फैसला सुनाऊंगी। हफ्ते बाद रिपोर्ट मेरे हाथ में थी। उस कमरे में मेरी माँ भी मौजूद थी, मेरी बीवी के घर वाले भी, मैं भी और मेरे कुछ रिश्तेदार भी, जिन तक ये बात पहुंच चुकी थी। मेरा एक कजन जो कि नया डॉक्टर बना था, हमने उसे रिपोर्ट के बारे में बताया कि वो ये रिपोर्ट हम सबको बताए और रिपोर्ट को देखे, क्योंकि वही बेहतर तरीके से ये कर सकता था। उसने रिपोर्ट पढ़ी और कहा कि इस रिपोर्ट के मुताबिक, जाने क्यों वो आराम आराम से बोल रहा था। ये वक्त मुझे बहुत लंबा लग रहा था। उसने कहा कि रिपोर्ट के मुताबिक ये बच्चा आपका ही है। सब हैरान परेशान ही रह गए, ऐसा कैसे हो सकता है। फिर उसने हम सबको बताया कि कुछ औरतों का वजूद बच्चे को पैदा करने या उसकी नशोनुमा करने के हवाले से कमजोर होता है। इस तरह कुछ औरतें ऐसी भी होती हैं कि जिनका निजाम बहुत तेज होता है, आम औरत से भी बहुत तेज, जो 7वें महीने में भी एक सेहतमंद बच्चा पैदा कर सकती हैं। शायद आपकी बीवी उन बहुत कम औरतों में से है जिसने 5 माह में ही बच्चे को परवान चढ़ा लिया। आपकी बीवी ने आपसे कोई बेवफाई नहीं की है। सब हैरान परेशान थे। मेरी माँ तो अब भी ये बात मान नहीं रही थी, लेकिन मैं मान चुका था। फिर वहाँ पर कुछ बहस हुई, मेरी माँ को भी मना लिया गया। मैंने अपनी बीवी से माफी नहीं मांगी, बस इतना कहा, चलो कोई बात नहीं, गलती हो गई। लेकिन फिर जब मेरी बीवी बोली तो उसने हम सबको हैरान कर दिया। ये बच्चा इनका ही है और ये बात अब साबित भी हो गई है कि मैंने कोई गुनाह नहीं किया, मैंने बेवफाई नहीं की। लेकिन इन 2 महीनों में इस खानदान ने मुझे इस कदर जलीलो रुस्वा किया, मुझे खून के आंसू रुलाए, मुझे दिन रात बेवफा, बदकिरदार, बदचलन कहते रहे। मेरे अपने शोहर ने अपनी औलाद को एक बार भी गोद में नहीं उठाया, एक बार भी नहीं सोचा कि मैं ऐसा कैसे कर सकती हूँ, मुझ पर भरोसा नहीं किया। और अब जब ये बात साबित हो गई है तो इनकी आंखों में जरा भी निदामत नहीं है। मुझसे माफी मांगने की बजाय बस ये कह रहे हैं कि अच्छा मुझसे गलती हो गई है। गलती नहीं, गुनाह था। इस्लाम में किसी पर झूठी तोहमत लगाना भी बहुत बड़ा गुनाह है। उसकी सजा भी बहुत बुरी मिलेगी, आखिरत में भी और इस दुनिया में भी। मुझे इनके साथ नहीं रहना, मुझे इसका नाम अपने नाम के साथ नहीं रखना, मुझे अपना बच्चा इनके नाम से परवान नहीं चढ़ाना। मैं अपने बच्चे के लिए खुद से कुछ करूंगी। मैं उसे ऐसे बाप का नाम नहीं देना चाहती जिसमें उसे कबूल करने की हिम्मत नहीं थी। जिस रिश्ते में एतबार नहीं होता, भला वो रिश्ता क्या रह जाता है। खुदा तो कहता है कि लोगों को इस तरह माफ करो जैसे मुझसे माफी की उम्मीद रखते हो। अगर ये मुझे बुरा समझ भी रहे थे, मुझे गलत समझ भी रहे थे, तो कम से कम मुझे माफ कर सकते थे। लेकिन इन्होंने तो एक पल को भी मेरा एतबार नहीं किया, मुझे ऐसी बातें सुनाई, ऐसे जख्म दिए, वो जिंदगी भर कभी नहीं भरेंगे। मैं इस शख्स के साथ नहीं रहना चाहती। मेरे ख्याल से मेरा मजहब सिर्फ इस बात पर ही अलहदगी की इजाजत देता है कि मैं इस मर्द के साथ बिल्कुल नहीं रहना चाहती। मेरे शोहर का ये कसूर है कि इसने मेरा एतबार नहीं किया, इसने मुझे बुरी तरह तोड़ दिया। वो मेरा बच्चा था, वो मेरी बीवी थी, मैं बहुत शर्मिंदा था, लेकिन वो अभी मेरे साथ नहीं रहना चाहती थी। वो अपने मेके चली गई और 7 महीने तक वहीं पर रही। मैं अपनी औलाद को अपनी गोद में उठाना चाहता था। इस बीच लोग उसे समझाते रहे कि देखो ये बात ही ऐसी थी, उसकी जगह कोई भी मर्द होता तो ऐसे ही रद्दे अमल देता, तुम अल्लाह के लिए उसे माफ कर दो। उसका कहना था कि ये मेरी औलाद का बाप है, इसलिए मैं उसे माफ कर देती हूँ, लेकिन मुझसे पहले की तरह रहने की उम्मीद ना रखें। मेरी बीवी मेरे पास वापस तो आ गई, लेकिन आज इस बात को 10 साल हो गए हैं। मैं एक और बेटी और एक और बेटे का बाप बना हूँ। मेरी फैमिली मुकम्मल है।
میرے بچے ہیں، میری خوبصورت بیوی میرے ساتھ ہے، لیکن سچ کہوں تو میں نے اسے کھو دیا ہے۔ پہلے وہ مجھ سے بہت محبت کرتی، میرا خیال رکھتی تھی، لیکن اب مجھ سے نفرت کرتی ہے، اپنا فرض پورا کرتی ہے۔ مجھے میری بیوی واپس مل گئی ہے، لیکن اس کی روح واپس نہیں ملی۔ میرا اس کی روح پر قبضہ ختم ہو گیا، صرف اس کا جسم میرے پاس رہ گیا ہے۔ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ عورت کا دل سمندر سے بھی زیادہ گہرا ہوتا ہے، اس میں بات بہت دور تک جاتی ہے اور وہ وہیں پر محفوظ ہو جاتی ہے۔ عورت اسے کبھی نہیں بھولتی۔ میں نے اور میری ماں نے اسے بہت باتیں سنائی تھیں، اسے بد کردار کہا تھا، اسے ایسی باتیں بھی بولی تھی جو ایک عورت کبھی نہیں سننا چاہتی۔ میری بیوی بہت نیک اور پاک تھی، ایسی باتیں سننے کی وہ مستحق نہیں تھی۔ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی کہ جس رشتے میں اعتبار نہیں ہوتا اس رشتے میں کچھ نہیں ہوتا۔ اگر اسی وقت میں نے اس کا اعتبار کیا ہوتا اور کہا ہوتا کہ مجھے تم پر یقین ہے، یہ اولاد میری ہے، تم ایسا نہیں کر سکتی، تو آج میری بیوی میری غلام ہو چکی ہوتی، مجھے اس سے بھی زیادہ محبت کرتی جتنی محبت پہلے کرتی تھی۔ وہ سچ کہتی ہے، اتنے بڑے خدا کو ماننے والے انسان کی سوچ اتنی چھوٹی ہو گئی، میں سوچ بھی نہیں سکتی۔ بس میری زندگی گزر رہی ہے، لیکن میری بیوی پہلے جیسی نہیں رہی۔ اب آپ بتائیں میں اسے منانے کا کون سا طریقہ اختیار کروں کہ وہ سب کچھ بھول جائے؟ کمنٹ سیکشن میں جواب ضرور دیجیے گا۔